اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ماہ مبارک رمضان کے 24ویں دن کی دعا، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انی اسألک فیہما یرضیک وأعوذ بك مما يؤذيك وأسألك التوفيق فيه لأن أطيعك ولا أعصيك يا جواد السائلين۔ اے میرے اللہ، آج کے دن وہ چیزیں چاہتا ہوں جو تجھے راضی کر دیں، ان چیزوں سے پناہ چاہتا ہوں جو تجھے اذیت دیں، اس بات کی توفیق چاہتا ہوں کہ تیری اطاعت کروں اور نافرمانی نہ کروں۔ اے سائلوں کی ذات،